نبی کے دور سے دور سے اور کوئی دور نہیں ہے. ہاتھ ذرا بلند کر کے کہیے سبحان اللہ. اس میں سے ایک شعر آپ ماشاء اللہ اچھا لگے گا, ایمان تازہ ہوگا. شاعر کہتا ہے, نبی کے دور پیار اپنی کھوئی ہوئی سوئی ڈھونڈ رہی تھی. انہوں نے کمرے میں جب دیکھا, کافی دیر تک ڈھونڈتی رہی, نہیں ملی. کمرے میں اندھیرا تھا, میرے آقا مسکرائے, سوئی روشن. اس لیے کہہ رہا ہوں, اندھیری رات میں جیسے ستارے جگ مگا جدر ان کا اشارہ ہو خبر اس سمت ہو جائے, جدر ان کا اشارہ ہو خبر اس سمت ہو کرے میرے نبی بھی شان.
کیا عقیدہ ہے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اگر آپ کا بھی یہی عقیدہ ہے میری بات کی تائید کرتے ہیں تو آپ کے دونوں ہاتھ بلند ہوں اور بلند آواز سے سبحان اللہ کہنی ہے. بات کیا کر رہا ہوں سنیے گا. جو جو سے چاہی کرے رے نبی